الحمدللہ الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ صاحب التاج والمعراج سید الانس والجنات محبوب رب الارض والسماوات الذي اسمه مكتوب في الإنجيل والتوراة أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وفي مقام آخر لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا وفي مقام آخر لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة آمنت بالله صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة وفي مقام آخر أنا وأبو بكر وعمر خلقنا من تربة واحدة وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين وہ آئے جن کے آنے کی زمانے کو ضرورت تھی، وہ آئے جن کے آنے کی زمانے کو ضرورت تھی، وہ آئے جن کی آمد کے لیے بے چین فطرت تھی، وہ آئے نغمہ داود میں جن کا ترانہ تھا، وہ آئے گریہ یعقوب میں جن کا فسانہ تھا، وہ آئے مسترب تھی جس کی خاطر وادی بطحا، وہ آئے جن کے قدموں کے لیے کعبہ ترستا تھا۔ اصحاب پاک مصطفیٰ کو رب نے کیا جگر دیا، اصحاب پاک مصطفیٰ کو رب نے کیا جگر دیا،
बहरहाल बेधड़क सब ने मालो ज़र दिया, किसी ने सुलसला दिया, किसी ने निस्फ घर दिया, पर आयशा के बाप ने दिया तो इस कदर दिया, खुदा के नाम के सिवा जो कुछ था ला के धर दिया। ए जन्नत तुझ में हूरो कसूर रहते हैं, ए जन्नत तुझ में हूरो कसूर रहते हैं, मैंने माना ज़रूर रहते हैं, पर मेरे दिल का तवाफ कर जन्नत कि मेरे दिल में हुजूर रहते हैं। पहले ठीक चल रहा था। मेरे इंतहाई वाजिबुल एहतराम काबिल सद-ए-एज़ाज़ ज़ी कदर उलमाए कराम, शुअराए कराम, कुर्रा, तलबाए कराम, अमायदीन इलाका, मुअज़्ज़िज़ीन शहर, हाज़रीन व सामईन, बुज़ुर्गान दीन और नौजवान दोस्तों, आज 27 नवंबर सन 2020 को आप हजरात के इस इलाका बेहल ज़िला बक्खर की इस मरकज़ी ईदगाह में बरादर मुकर्रम, बरादर मोहतरम जनाब रशीद अहमद रब्बानी साहब की शादी के मौका पर बरादर मुकर्रम मौलाना हुसैन अहमद रब्बानी साहब की पुरखुलूस दावत पर और बरादर मुकर्रम हाफिज़ हुसैन अहमद हुसैनी साहब की वसातत से हाज़री का इत्तेफाक नसीब हुआ है। दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस शादी को बाबरकत बनाए, बाइज़्ज़त बनाए, बाइस राहत और बाइस रहमत बनाए, और अल्लाह आपको और हम सब को ये तौफीक दे कि हम भी इनकी तकलीद करते हुए जिस तरह गमी में रब को याद करते हैं वैसे खुशी में भी रब को याद करें। यूं नशा पिला के गिराना तो सबको आता है, मज़ा तो तब है कि गिरतों को थाम ले साथी। गमी में तो सब रब को पुकारते हैं, सजदे करते हैं, रोते हैं, धोते हैं। मज़ा तब है कि जब खुशी में भी अब अल्लाह और उसके रसूल का जिक्र कराएं। और ये सादत किसी किसी को मिलती है। परेशानियां इसलिए हमारी जान नहीं छोड़ती कि हम गम में तो रब को बुलाते हैं मगर खुशी में खुसरे बुलाते हैं, खुशी में ढोल बजवाते हैं, खुशी में कंजरियां नचवाते हैं। यही वजह है कि पूरी ज़िंदगी फिर परेशानियों से भर जाती है। अगर हम अपनी नई ज़िंदगी की इब्तदा ही अल्लाह रसूल साहबा अहले बैत के ज़िक्र से करें तो काबे के रब की कसम दुनिया भी कामयाब है, उक़बा भी कामयाब है। जो जिंदा बैठे हैं वो सुभान अल्लाह कहे, जिनको शादी वालों ने खाना दिया है वो सुभान अल्लाह कहे। बहुत मुख्तसर सा वक़्त है, मैं नहीं चाहता कि वो वक़्त मुझे आपको जगाने, हिलाने, जुलाने में लग जाए। मैंने चंद मिनट ही गुफ्तगू करनी है, बड़ी शॉर्टकट, नॉन स्टॉप, बायर। इसलिए दो बातों का ख्याल रहे। मैं बड़े अरसे के बाद आपके इस बखर शहर में आया हूँ। तब आया था जब मैं जवां था, कोई 20-25 साल पहले की बात है। आप अरसे दराज के बाद आपकी ज़ियारत नसीब हुई है, तो एक तो तवज्जो मेरी तरफ, कोई उठे बच्चा या बड़ा, आपने उसको नहीं देखना। फिलहाल चंद मिनटों के लिए चीफ गेस्ट मैं हूँ, मेहमान खसूसी मैं हूँ, तो मेरी आंखों में आंखें डाल के अगर बात सुनेंगे तो मज़ा ना आए, पैसे वापस। सिर्फ शर्त एक है, तवज्जो, इधर उधर आंख नहीं झपकानी। और मैं क्या करता हूं कि मैं लंबी चौड़ी तकरीर का आदी नहीं हूं। कुछ लोग होते हैं ना, गाटे फिट हो जाते हैं, माइक छोड़ने का नाम नहीं लेते,
میں وہ تقریر نہیں کرتا جو تھکا دینے والی، اکتا دینے والی، رلا دینے والی، بھگا دینے والی، سلا دینے والی، بلکہ میں کوشش کرتا ہوں کہ کم بولوں اور کام کا بولوں۔ مگر میری ایک مجبوری ہے، میں بولتا زندہ لوگوں میں ہوں، قبرستان میں نہیں بول سکتا۔ یہ ذرا ذہن میں رہے، آپ مولوی کا خون پسینہ ایک کر دیتے ہیں اور خود ہلتے ہی نہیں۔ میں خود چونکہ وی آئی پی مولوی ہوں تو مجھے وی آئی پی مجمع نہیں چاہیے، مجھے اللہ رسول کے عشق والا مجمع چاہیے۔ اس لیے ایک تو توجہ میری طرف، اور دوسرا جب بھی میرے دل کی کوئی بات تمہارے دل کے دروازے پہ دستک دینا تو دل کھول کر دل سے کہنا سبحان اللہ۔ ابھی بھی مولوی صاحب چپ بیٹھے ہیں، کہہ دیں سبحان اللہ۔ میں شروع کے چند منٹ مجمع کا ٹمپریچر چیک کرتا ہوں کہ 100 سے کم ہے یا اوپر ہے، یہاں تقریر کرنی ہے یا ٹائم پاس کرنا ہے، تو میں 5-7 منٹ میں اندازہ کر لیتا ہوں کہ یہ مجمع تقریر سننے آیا ہے یا چاول کھانے آیا ہے۔ اگر آپ تقریر سننا چاہتے ہیں تو پھر کم از کم میری اس گفتگو کے دوران آپ کے چہروں پر کوئی تھکاوٹ، کوئی اکتاہٹ، کوئی گھبراہٹ، کوئی مرجھاہٹ، ہچکچاہٹ، کپکپاہٹ، تڑتڑاہٹ نظر نہ آئے، بلکہ اتنا کھل کے اور کھل کے بیٹھو کہ تمہاری جبینوں پر ستاروں کی جگمگاہٹ نظر آئے۔ میں 1985 سے اس خطابت کے سمندر میں تیر رہا ہوں۔ آج 2020 ہے، 35 برس گزر گئے مجھے اس سمندر میں تیرتے ہوئے، مگر میں کہا کرتا ہوں آپ میری کوئی تقریر آڈیو ویڈیو کیسٹ سی ڈی اٹھائیں تو میری تقریر میں کوئی لطیفے، کوئی چٹکلے، کوئی ہنسانے رلانے گھمانے وقت ضائع کرانے کی باتیں نہیں ہوتی۔ میں بالکل الگ ٹائپ کا خطیب ہوں، اپنی دھن میں مگن ہو کر اپنے موضوع سخن کے سمندر کی لہروں پہ تیرتا ہوں، پھر اس سمندر میں غوطے کھاتا ہوں، بڑی گہرائی تک جاتا ہوں، ہیرے اور موتی اٹھاتا ہوں، تمہارے دامن میں سجاتا ہوں، دیوبند کا عقیدہ بتاتا ہوں۔ اس لیے پوری توجہ رہے، مجھے حکم ہوا ہے کہ میں اللہ کے اس پیغمبر کا شان سناؤں جس کے لیے سارا جہان بنا ہے۔ دل سے کہو سبحان اللہ۔ اور میں کہا کرتا ہوں کہ یہ عنوان تو اتنا بڑا سمندر ہے، اتنا بڑا بحر بے کراں ہے کہ جس کے کنارے سے دوسرے ساحل تک آج تک کوئی مائی کا لال جا ہی نہیں سکا۔ چے جائے کوئی میرے جیسا طفل مکتب، کوئی میرے جیسا طالب علم جو کم علم، کم عمر، کم فہم، کم گو، کم تجربہ کار، وہ اللہ کے نبی کی سیرت و مدحت میں کیا لب کشائی کرے۔ میں تو اس موضوع کے عنوان کے شروع میں ہی انداز فاروقی شہید میں کہہ دیا کرتا ہوں کہ اس عنوان پر تو اگر ساری کائنات کے خطیب، ساری کائنات کے ادیب، ساری کائنات کے واعظ، شاعر، مقرر، مبلغ، مفکر، محقق، مصنف، مدقق، رائٹر، قلمکار، علماء، اولیاء، اصفیاء، اتقیاء، شعراء، بلغاء، ادباء، فصحاء، حتیٰ کہ ساری کائنات کے اولیاء بھی جمع ہو کر اگر میرے پیغمبر کی مدح سرائی کرنا چاہیں تو پھر سب کو آخر میں تھک کے، ٹوٹ کے، ہار کے، جھک کے، ہاتھ باندھ کے، اعتراف شکست کر کے کہنا پڑتا ہے آقا تھکی ہے فکر رسا، مدح باقی ہے۔ اس کی ریپیٹ کم کرو، تھکی ہے فکر رسا، مدح باقی ہے، قلم ہے اب لپا، مدح باقی ہے، ورق تمام ہوا، مدح باقی ہے، تمام عمر لکھا، مدح باقی ہے۔ تو اس پیغمبر کا شان، اس نبی کا مقام، اور میرے جیسے طفل مکتب کی گنگی زبان کیا کرے بیان جس کے لیے اترا ہو 30 پاروں کا قرآن۔ میں تو کہا کرتا ہوں کہ میری کائنات کے اس پیغمبر کی جب میں سیرت کے موضوع کی ابتدا کرنا چاہتا ہوں، جب میں اللہ کے نبی کی سیرت کے سمندر کی لہروں پہ تیرنا شروع کرتا ہوں، میں تو سوچوں کے سمندر میں ڈوب جاتا ہوں۔ میں تو جب اللہ کے نبی کی سیرت کے گل دستے کے پھولوں کی پتیوں کی مہکوں کو سونگھتا ہوں، میں تو معمبر و معطر ہو جاتا ہوں۔ میں تو جب اللہ کے نبی کی سیرت کے آسمان کے ستاروں کی چمک اور دمک کو دیکھتا ہوں، میں تو خیرہ خیرہ ہو جاتا ہوں۔ میں تو جب اللہ کے نبی کی سیرت کی کتاب کی
हेड लाइन से सुर्खी ज़ेबे उन्वा को पढ़ता हूँ, मैं तो सोचों में मुस्तगरक हो जाता हूँ कि मैं इस नबी की सीरत की इब्तदा कहाँ से करूँ, मैं इसकी सूरत की इब्तदा कहाँ से करूँ, मैं इसकी अजमत और रफत और मनकबत की इब्तदा कहाँ से करूँ। क्यों? मैंने तो तारीख और शेर में देखा है, मैंने तो आइम्मा रिवायात को पढ़ा है, मैंने तो तारीख के झरोकों में झांका है, मैंने तो पैगंबर का फरमान पढ़ा है कि मेरे नबी का फरमान है कुन तो नबीयन व आदम बैनल माए व तीन। हुजूर फरमाते हैं मैं उस वक्त भी नबी था जब आदम अभी पानी और मट्टी में था। तो फिर बहल वालों मुझे बताओ मैं उस नबी की सीरत की इब्तदा कहां से करूं जो मट्टी से पहले है, पानी से पहले है, जमीनो जमा से पहले है, मकीनो मकान से पहले है, हूरो गिलमान से पहले है, हर के कशां से पहले है, सारे जहां से पहले है। मैं उस नबी की सीरत की इब्तदा कहां से करूं कि जिसकी इब्तदा करने के लिए मुझे आलमे दुनिया को छोड़कर आलमे अरवा में जाना पड़ता है, और मैं आलमे अरवा में जाकर जब नजरे गायर से गौर करता हूं तो वही ज़खज़ल्लाहु मीसाकन नबीयीन में मुझे उस नबी की अजमत के डंके नजर आते हैं। मैं उससे भी एक कदम और आगे चलूं, मैं आलमे अरवा से निकलकर आलमे दुनिया में आऊं तो आलमे दुनिया के हर दरो दीवार पर, हर सहारा बाजार पर, हर मिंबर और मेहराब पर, हर किताब के वर्क पर, हर कलम की नोक पर, हर जबान की चोट पर, हर परिंदे की उड़ान पर, हर पत्थर की चट्टान पर, हर मछली की जबान पर मुझे उस नबी के दरूद और सलाम के तराने नजर आते हैं। मैं उससे भी एक कदम और आगे चलूं, पूरी तवज्जो चाहूंगा, मैं उससे भी एक कदम और आगे चलूं और मैं दुनिया में आकर अगर तौरात खोलूं उसी पैगंबर का नाम नजर आता है, मैं इंजील के औराक खोलूं उसी पैगंबर का मकाम नजर आता है, मैं ज़बूर के सफ़ात खोलूं उसी नबी का एहतराम नजर आता है, मैं कुरान की आयात खोलूं उसी पैगंबर का अखलाक नजर आता है। मैं उससे भी एक कदम और आगे चलूं। बेहल वालों मेरे जुमलों पे तवज्जो करना, ये सिर्फ जुमले नहीं, ये सिर्फ लफाजी नहीं, ये सिर्फ काफिया रदीफ नहीं, ये सिर्फ तखय्युल की शायरी नहीं, ये सिर्फ खिताबत की शायरी नहीं। अगर आले दिल, आले उमक, आले ज़ौक़, आले शौक़, आले मुरव्वत, आले मोहब्बत, आले उमक मेरे जुमलों पे तवज्जो करेंगे तो मेरे एक एक जुमले में तुम्हें पैगंबर की एक एक हदीस का मफ़हूम मिलेगा। मैं उससे भी एक कदम और आगे चलूं, मैं दुनिया में आकर अगर कलमा पढ़ूं तो कलमे में नाम उसी का नजर आता है। मैं उससे भी एक कदम और आगे चलूं, मैं कलमे के बाद अगर आजान कहूं तो आजान में भी नाम उसी का नजर आता है। मैं आजान के बाद अगर तकबीर कहूं तो तकबीर में भी नाम उसी का नजर आता है। मैं तकबीर के बाद अगर नमाज पढ़ूं तो नमाज में भी सलाम उसी का नजर आता है। मैं नमाज के बाद अगर दुआ मांगूं तो दुआओं में वसीला उसी का नजर आता है। मैं दुआओं के बाद कोई इबादत करूं तो जिक्र उसका है, मैं कोई इताअत करूं तो जिक्र उसका है, मैं कोई रियाजत करूं तो जिक्र उसका है, मैं कोई तिलावत करूं तो जिक्र उसका है। मैं उससे भी एक कदम और आगे चलूं। बेल वालों मैं तवज्जो चाहूंगा, मेरे जुमलों को दिल के दरीचों में सेव करना। मैं उससे भी एक कदम और आगे चलूं, मैं पूरी दुनिया को छोड़कर अगर मर जाऊं तो मेरे मरने के बाद मेरे नमाज़े जनाजा में भी उसी पैगंबर का दरूद पाक नजर आता है। मैं उससे भी एक कदम और आगे चलूं, मैं जनाजे के बाद अगर कब्र में उतर जाऊं तो कब्र के सवालों जवाब में भी उसी पैगंबर का नाम नजर आता है। मैं उससे भी एक कदम और आगे चलूं, मैं आलम माशर में जाऊं तो उस नबी का परचम लहराता नजर आता है। मैं उससे भी एक कदम और आगे चलूं, मैं हौद कौसर पे जाऊं तो उस नबी का जाम मुझे छलकता नजर आता है। मैं उससे भी एक कदम और आगे चलूं, मैं पुल सिरात पे चढ़ूं तो उस नबी की शफाअत मुझे बरसती नजर आती है। मैं उससे भी एक कदम और आगे चलूं, मैं दरे जन्नत पे जाऊं तो जन्नत के माथे पर मुझे उस पैगंबर का नाम चमकता नजर आता है। मैं उससे भी एक कदम और आगे चलूं, मैं जन्नत के अंदर चला जाऊं, मैं जन्नत के दरों दीवारों पे देखूं, मैं जन्नत की नहरों की लहरों पे देखूं, मैं जन्नत के दस्तों के पत्तों पे देखूं, मैं जन्नत के फूलों की पत्तियों पे देखूं, मैं जन्नत के हूरों की जबीनों पे देखूं,
میں جنت کے غلمانوں کے سینوں پہ دیکھوں، میں جنت کے ہیرے اور موتیوں پہ دیکھوں، میں جنت کے محلات کی چوٹیوں پہ دیکھوں، میں عرش معلیٰ کے پائے پہ دیکھوں، میں لوح و قلم کی جبین پہ دیکھوں، میں عرش و کرسی کی پیشانی پہ دیکھوں، میں لوح و قلم اور سدرۃ المنتہا کی انتہا پہ دیکھوں، بہل والوں تحت الثری سے لے کر عرش معلیٰ تک میں جہاں جہاں بھی نظر دوڑاتا ہوں مجھے ایک طرف ذکر خدا نظر آتا ہے تو ایک طرف ذکر مصطفیٰ نظر آتا ہے۔ نعرہ تکبیر، شان مصطفیٰ، مقام مصطفیٰ، عظمت مصطفیٰ، نعرہ تکبیر۔ اس پیغمبر کا شان، اس نبی کا مقام، اور میرے جیسے طفل مکتب کی گنگی زبان کیا کرے بیان جس کے لیے اترا ہوتی اس پاروں کا قرآن۔ زندہ بیٹھے ہیں وہ کہیں سبحان اللہ، جو بیمار نہیں ہیں وہ کہیں سبحان اللہ، جن کے دل میں نبی کا اتنا سا بھی عشق ہے وہ کہیں سبحان اللہ۔ میرے دوستو آؤ میں بات کو آگے بڑھاتے ہوئے وائنڈ اپ کرنا چاہتا ہوں، میرے پاس 15 منٹ باقی بچے ہیں اور وہ ایک سانس میں ختم ہو جائیں گے، اس لیے پوری توجہ، میری توجہ کو ڈسٹرب نہ کرو۔ میں نے پونا گھنٹہ بولنا تھا، آدھا گھنٹہ ہونے والا ہے، اس لیے 15 منٹ باقی ہے تو اس کو ضائع نہیں کرنا تاکہ میں تھوڑا سا ٹچ دے سکوں۔ میں کوئی موضوع سخن تو شروع نہیں کر پاؤں گا اللہ کے نبی کی سیرت کا، لیکن میں اتنا ضرور کہتا ہوں پوری توجہ رہے۔ آج کچھ لوگ بیچارے کہتے ہیں کہ جناب اللہ کے نبی کا شان بتاؤ تو صحیح کہ تم نبی کے شان کو کتنا مانتے ہو، کیسا مانتے ہو، کہاں تک مانتے ہو۔ تو میں انہیں کہا کرتا ہوں اللہ کے بندے، میرا نبی تو اتنا عرفہ، اعلیٰ، برتر، بالا، اکمل، احسن، مکمل، کامل، اشرف، افضل، اطیب، انور، مقدس، مطہر، مکرم، منور، معمبر، معطر، بابرکت و باسعادت، طیب و طاہر، اطہر و مطہر ہے کہ ساری کائنات مل کر بھی میرے پیغمبر کے پاؤں کے تلوے کی دھول کا مقابلہ بھی نہیں کر سکتے۔ کہہ دو بے شک اس پیغمبر کا شان جس کے لیے میں کہا کرتا ہوں کہ میرے پیغمبر نے تو پوری کائنات میں جب قدم رکھنا تھا تو کائنات کے رب نے اپنی نبی کی آمد کے بڑے انتظام و انصرام کیے۔ آپ نے بھی جلسہ کیا، پہلے ہم سے ٹائم لیا، پھر خوبصورت اشتہار بنوائے، پھر دعوت نامے پھیلائے، پھر ٹینٹ والے سے کہا، پھر ڈیگ والے سے بات کی، پھر سٹیج بنایا، پھر لوگوں کے بٹھانے کی جگہ بنائی، پھر ویڈیو اور سوشل میڈیا کو بلایا، پورے انتظامات ہوئے۔ ایک سٹیج سیکٹری آیا، اس نے اعلان کیا کہ جناب اب مولانا فلاں مولانا خطاب کریں گے، اب فلاں مولانا خطاب کریں گے۔ اور آپ کو پتا ہے عام طور پہ جلسوں میں رواج کیا ہوتا ہے، جو سب سے بڑا مولوی ہو اس کو آخر میں ٹائم دیتے ہیں، کیوں؟ اس کی وجہ سے لوگ بیٹھے رہیں گے کہ لوگ تو اس کی انتظار میں ہیں۔ میرے کائنات کے رب نے بھی اپنے نبی کے آنے کا جب انتظام کیا تو ماحول بالکل ایسا تھا، کائنات کے رب نے بھی اپنے پیغمبر کی آمد کے لیے بڑے انتظام و انصرام کیے اور بڑا خوبصورت انتظام کیا۔ کائنات کے رب نے جب اپنے نبی کو بھیجنا تھا تو اپنے نبی کے بھیجنے کے لیے پہلے اللہ نے انتظام و انصرام کیا۔ وہ انتظام کیا تھا؟ آپ جب دنیا میں کسی زمین پر کوئی باغیچہ لگانا چاہتے ہیں، کوئی فصل اگانا چاہتے ہیں، کوئی بیج ڈالنا چاہتے ہیں تو اس کے کچھ مراحل ہوتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ زمین کو ہل چلا کر اسے سیدھا کرتے ہیں، پھر ہل چلانے کے بعد آپ زمین میں پانی لگا کر اسے تر و تازہ اور نرم کرتے ہیں، پھر اس کے بعد آپ بیج ڈال کے اس میں فصل، پودے اور باغیچے لگاتے ہیں، پھر ان باغیچوں کے لیے دوبارہ پانی کی ضرورت پڑتی ہے تو اس کے لیے پھر آپ ٹیوب ویل، نہر کا انتظام کرتے ہیں اور اسے دوبارہ سیراب کرتے ہیں۔ پھر اس کے بعد جب وہ پھل دینے لگتے ہیں اور وہ شجر جب جوان ہوتے ہیں تو پھر ان پہ پھل لگنا شروع ہوتا ہے تو پھر آپ اس کی رکھوالی کرتے ہیں کہ کہیں پکی پکائی فصل پر کوئی چور ڈاکو نہ پڑ جائے، کہیں پکے پکائے باغ پر کوئی چور نہ پڑ جائے، تو اس کے لیے بھی آپ انتظام کر کے ایک چوکیدار اور مالی رکھتے ہیں کہ خبردار اس باغ پہ کسی کو قبضہ نہیں کرنے دینا، اس کو کسی چوری نہیں کرنے دینا، اس پہ کوئی ڈاکہ نہیں پڑنے دینا۔ تو کائنات کے رب نے بھی بالکل سیم ٹو سیم، ہو بہو رو برو سو بسو اسی طرح انتظام کیا کہ کائنات کے رب نے جب اپنے نبی کو اس زمین پہ بھیجنا تھا تو اللہ نے سب سے پہلے جناب آدم علیہ السلام کو بھیجا اور کہا آدم جاؤ، تکوینی امور کے نبی بن کے جاؤ اور زمین پہ ہل چلا کر زمین کو سیدھا کرو، اس لیے کہ تیرے بعد میرے محمد مصطفیٰ نے آنا ہے۔ جناب آدم آئے، زمین پہ ہل چلا کے جا چکے تو پھر نوح علیہ السلام کو بھیجا، نوح اب تم جاؤ، تمہارے ابا آدم ہل چلا کر زمین سیدھی کر کے جا چکے، اب زمین کو پانی کی ضرورت ہے، تو جائے گا تو میں تیرے دور میں طوفان نوح بھیجوں گا، تو اس
طوفان کے ذریعے اس زمین کو پانی لگا کر تر و تازہ کر، اس لیے کہ تیرے بعد محمد مصطفیٰ نے آنا ہے۔ اب نوح علیہ السلام بھی گزر گئے تو جناب ابراہیم علیہ السلام آئے۔ اللہ میری کیا ڈیوٹی ہے؟ فرمایا ابراہیم اب تم جاؤ، آدم ہل چلا کے جا چکے، نوح پانی لگا کے جا چکے، اب تم جاؤ اور جا کے نمرود کی دربار کے کٹہرے میں میری توحید پہ ڈنکے بجاؤ، وہ تمہیں نارے نمرود کے چیخے میں ڈالے گا، میں تمہیں وہاں جنت کے باغیچے لگا کے دوں گا، تو جا کر ان باغیچوں کی رکھوالی کر، تاکہ تیرے بعد محمد مصطفیٰ نے آنا ہے۔ تو پھر جناب اسماعیل علیہ السلام کو بھیجا۔ اللہ میری کیا ڈیوٹی ہے؟ فرمایا اب تیری باری ہے۔ آدم نے زمین کو سیدھا کر دیا، نوح نے پانی لگا کر زمین کو تر و تازہ کر دیا، ابراہیم نے باغیچے لگا کر زمین کو بارونق بنا دیا۔ اب ان باغیچوں کو دوبارہ پانی کی ضرورت پڑے گی، تو جائے گا اور تو جا کر مکے کی دھرتی پر اپنی ایڑیوں کو رگڑے گا، میں تیری ایڑیوں کی برکت سے آب زمزم کے چشمے بہاؤں گا، تو جا اور ان چشموں کی رکھوالی کر، اس لیے کہ تیرے بعد محمد مصطفیٰ نے آنا ہے۔ اب ابراہیم و اسماعیل بھی گزر چکے، اور جب پھر موسیٰ علیہ السلام آئے، اللہ میری کیا ڈیوٹی ہے؟ فرمایا کلیم اب تم جاؤ، آدم ہل چلا کے جا چکے، نوح پانی لگا کے جا چکے، ابراہیم باغیچے لگا کے جا چکے، اسماعیل چشمے بہا کے جا چکے، اب تو جا، اب یہ باغیچہ تیار ہے، دنیا میں فرعون آئیں گے اور وہ اپنے آپ کو انا ربکم الاعلی کہہ کر میرے ان جنت نما باغیچوں پر قبضہ کرنے کی اور اپنی ربوبیت کا سکہ منوانے کی کوشش کریں گے۔ تو جا اور ان زندہ فرعونوں سے ٹکرا کر اللہ رسول کی طاقت کے ڈنکے بجوا، اس لیے کہ تیرے بعد محمد مصطفیٰ نے آنا ہے۔ پھر موسیٰ کلیم بھی گزر چکے تو عیسیٰ علیہ السلام آئے۔ اللہ میری کیا ڈیوٹی ہے؟ فرمایا عیسیٰ اب تم جاؤ کہ موسیٰ نے زمین کے زندہ فرعونوں سے اللہ رسول کی طاقت کے ڈنکے بجوائے، تم جا کر قبروں کے مردوں کو زندہ کر کے مردوں سے بھی اللہ رسول کی طاقت کے ڈنکے بجواؤ۔ جب پوری کائنات سج چکی، پوری کائنات کی آن بان شان بن چکی، آدم ابراہیم نوح اسماعیل موسیٰ اور عیسیٰ اپنی ڈیوٹی ادا کر کے جا چکے، اور زندہ فرعون رب رسول کی طاقت کو مان چکے، قبروں کے مردے اللہ رسول کی طاقت کا مشاہدہ کر چکے۔ اب کائنات کے رب نے کہا جبریل اب ذرا تیاری کر، اب باری آمنہ کے درے یتیم کی ہے، اب باری احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ سید الانبیاء خاتم الانبیاء امام الانبیاء ظاہر الانبیاء باطن الانبیاء حاشر الانبیاء اول الانبیاء آخر الانبیاء خاتم الانبیاء صاحب والضحیٰ صاحب والدجا صاحب خیر الورا کی باری ہے۔ اب اس پیغمبر کو بھیج کہ پوری کائنات تیار ہو چکی، تو جب وہ پیغمبر آیا کائنات میں ایسا انقلاب برپا ہوا کہ جب تک وہ نبی نہیں آیا کائنات میں خزاں تھی، میرا پیغمبر آیا خزائیں بہاروں میں بدل گئی۔ جب تک وہ نبی نہیں تھا کائنات میں کفر تھا، میرا پیغمبر آیا تو کفر اسلام میں بدل گیا۔ جب تک وہ نبی نہیں تھا کائنات میں شرک تھا، میرا پیغمبر آیا تو اللہ کی توحید کے زمزمے بہنے لگ گئے۔ جب تک وہ نبی نہیں تھا کائنات میں کذب و افترا تھا، وہ نبی آیا تو صدق و صفا کے پیکر پیدا ہو گئے۔ جب تک وہ نبی نہیں تھا دنیا میں کذب و افترا اور ظلم و جبر کا دور تھا، میرا نبی آیا تو عدل و انصاف کے کوہ گرا پیدا ہوئے۔ جب تک وہ نبی نہیں تھا دنیا میں بے حیائی کی خزاں تھی، میرا نبی آیا تو حیاداروں کی بہار شروع ہو گئی۔ جب تک وہ نبی نہیں تھا کائنات میں بزدلی تھی، میرا نبی آیا تو شجاعت کی بہار آ گئی۔ جب تک وہ نبی نہیں تھا ابو بکر تب بھی تھا لیکن ابن ابی قحافہ تھا، میرا پیغمبر آیا اور ابو بکر نبی کے قدموں میں بیٹھا تو وہی ابو بکر صدیق اکبر بن گیا۔ جب تک وہ نبی نہیں تھا عمر تب بھی تھا لیکن عمر ابن خطاب تھا، میرا پیغمبر آیا اور نبی کے قدموں میں عمر جا کے بیٹھا تو عمر فاروق اعظم بن گیا۔ جب تک وہ نبی نہیں تھا عثمان تب بھی تھا لیکن ابن عفان تھا، میرا نبی آیا عثمان ذی النورین بن کر سخیوں کا سردار بن گیا۔ جب تک وہ نبی نہیں تھا علی تب بھی تھا لیکن علی ابن ابی طالب تھا، میرا پیغمبر آیا تو علی اسد اللہ طالب بن کر ولیوں کا امام بن گیا۔ جب تک وہ نبی نہیں تھا معاویہ تب بھی تھا لیکن ابن ابی سفیان
बयान था, मेरा पैगंबर आया तो मुआविया मुदब्बिर वक्त बनकर कातिब कुरान बन गया। जब तक वो नबी नहीं था, खालिद तब भी था, लेकिन अपने वलीद था। मेरा पैगंबर आया तो खालिद सैफ मिन सुयूफिल्लाह बन गया। जब तक वो नबी नहीं था, बिलाल तब भी था, लेकिन हबशे का आम गुलाम था। मेरा पैगंबर आया और बिलाल नबी के कदमों में जाकर बैठा तो अजमत इतना ऊंची मिल गई कि वही बिलाल चलता अरब की गलियों में है, कदमों की आहट जन्नत की हूरें सुनती है। नारे तकबीर, नारे तकबीर, अजमत मुस्तफा, मकाम मुस्तफा, शान मुस्तफा, नारे तकबीर। मेरे दोस्तों, उस पैगंबर का शान, उस नबी का मकाम, मेरे जैसी गूंगी जबान क्या करे बयान। मैं तो क्या करता हूं कि मैं घंटा सवा डेढ़ भी बोलूं ना, फिर भी मेरे तमहीदी जुमले ही खत्म नहीं होते। मैं किसी मौजू को क्या शुरू करूं। लेकिन कुछ लोग बेचारे अहमक अर्जल अड़ियल अखबस अश्तन इल्म अमल से तई दस्तो तई दामन कोरे ढोरे भोरे, वो कहेंगे कि जनाब ये देवबंदी हैं, ये तो वहाबी हैं, ये तो नबी के गुस्ताख हैं, ये तो नबी को अपने जैसा कहते हैं, ये तो नबी को अपना भाई समझते हैं। अबू जाल से बड़ा काफिर है वो जो नबी को अपने जैसा कहे। कह दो बेशक, बोल पड़ो, कह दो बेशक। वो तुम्हारा हाल उस पैगंबर का शान। तो मैं क्या करता हूँ, आखिरी बात करके इजाज़त चाहूँगा। मैं क्या करता हूँ कि मुल्ला जी, पहले तो कायनात में कोई ऐसा तराजू ही नहीं कि जिसमें मेरे नबी के शान को तोला जा सके। कोई है? सारे बोलो, पीछे वाले भी बोलो। कोई तराजू ऐसा है, कोई कंप्यूटराइज कंडा ऐसा है जिसमें मेरे नबी के शान का अंदाज़ा, तखय्युल, तसव्वुर, तवहुम किया जा सके। फिर मैं क्या करता हूँ मुल्ला जी, अगर बज़िद है तो फिर दुनिया के तराजू को छोड़ रब की दरबार में चलते हैं और उससे मीज़ान अदल का तराजू मांगते हैं। जो जिंदा बैठे हैं वो कहें, उससे मीज़ान अदल का तराजू मांगते हैं और फिर उस तराजू के दो पलड़ों में से, पूरी तवज्जो मेरी तरफ, उस बिठा दो इस बच्चे को, उस तराजू के दो पलड़ों में से एक पलड़े में 7 ज़मीनें रख, 7 आसमान रख, हवा फजा खला का निज़ाम रख, नबातात, जमादात, दरिंदे परिंदे चरिंदे, इंसान, हैवान, मलाइक, नारी, नूरी, अर्शी, फर्शी, आसमान का सूरज, चांद, सितारे, सयारे, नुजूम, कवाकिब, शम्सो कमर, हजरो शजर, बहरो बर, शामो सहर, नूरो बशर, जन्नत, हुरो गिल्मा, बैतुल्ला, बैतुल मुक़द्दस, बैत इज़्ज़त, बैत मामूर, लोहे कलम, लोहे महफूज, सिदरतुल मुंतहा, अर्श मुअल्ला, सारी कायनात उठाकर एक पलड़े में रख और आमना के दुर्रे यतीम को दूसरे पलड़े में खड़ा कर। मेरा और मेरे अकाबिर उलमाए देवबंद का अकीदा है, सारी कायनात कम है, मोहम्मद की जात सारी कायनात से ज्यादा है। यह अकीदा ठीक है या गलत है? और पूरी कायनात की जाके हिस्ट्री का मुताला कर, पूरी कायनात में जाकर तारीख के झरोकों में झांक के देवबंदियत से बड़ा नबी का आशिक तुझे कुर्रे अर्ज पर इस दौर में नजर ही नहीं आएगा। जा तारीख का मुताला तो कर, काला पानी को किसने आबाद किया था? जा तारीख का मुताला तो कर, माल्टा की जेलों में कौन बैठे थे? जा तारीख का मुताला तो कर, 1857 की जंग आजादी में कौन गर्दनें कटा रहे थे और सूलियों पे लटक रहे थे? जा तारीख का मुताला कर कि जब भी दीन को जरूरत पड़ी, चाहे वो 1857 की जंग आजादी हो, चाहे वो तहरीक रेशमी रुमाल, चाहे वो वायसराय बरतानिया का मुकाबला, चाहे वो फिरंगी साम्राज्य से टक्कर, चाहे वो तहरीक खत्म नबुव्वत, चाहे वो तहरीक अहरार, चाहे वो तहरीक निज़ाम मुस्तफा, चाहे वो निज़ाम तहरीक कौमी इत्तेहाद, चाहे वो तहरीक रेशमी रुमाल, चाहे वो तहरीक मदे सहाबा, चाहे वो तहरीक पाकिस्तान, चाहे वो तहरीक अफगानिस्तान, चाहे वो तहरीक कश्मीर, रब्बे मोहम्मद की कसम, तारीख बर्रे सगीर में भारतों से ही शाह वलीउल्लाह से लेकर शाह अब्दुल अजीज तक, शाह अब्दुल अजीज से लेकर शाह इस्माइल तक, शाह इस्माइल से लेकर सैयद अहमद शहीद तक, सैयद अहमद से लेकर कासिम नानोतवी तक, कासिम नानोतवी से लेकर
शेख उल हिंद महमूद हसन देवबंदी तक, शेख उल हिंद से लेकर हुसैन अहमद मदनी तक, हुसैन अहमद मदनी से लेकर अताउल्लाह शाह बुखारी तक, अताउल्लाह शाह बुखारी से लेकर अताउल्लाह शाह बुखारी से लेकर हजरत दरखास्ती तक, हजरत अमीर शरीयत से लेकर मुफक्किर इस्लाम मौलाना मुफ्ती महमूद तक, अमीर अजीमत तक, आजम इसार तक, हैदरी शहीद तक, आज भी कायद जमीयत मुफक्किर इस्लाम बतले हुर्रियत इमाम इस्लामी इनकलाब मौलाना फजलुर रहमान तक जब भी जरूरत पड़ी बातिल को ललकारने के लिए बाकी तुम्हें हलवे मांडे खाते नजर आएंगे, देवबंदी तुम्हें गर्दनें कटाते नजर आएंगे। इसलिए मैं कहा करता हूं कि देवबंद की अजमत को तराजू में न तोलो। देवबंद तो हर दौर में अनमोल रहा है। शादबादो शादजी ए सरजमीन देवबंद, दहर में तूने किया इस्लाम का झंडा बुलंद। मार का माल खाते रहे, हम मार खाते रहे। एक नुक्ते ने हमें मारम से मुजरिम कर दिया। हम दुआ लिखते रहे, वो दगा पढ़ते रहे। फैसला घर जाके चारपाई पे सो के सोचना, जो सारी जिंदगी नबी के नाम पे माल खाए वो तो बन गया आशिक, जो सारी जिंदगी नबी के नाम पे सहाबा के नाम पे मार खाए वो बन गया गुस्ताख। तेरी जुदा पसंद मेरी जुदा पसंद, तेरी जुदा पसंद मेरी जुदा पसंद, तुझको खुद ही पसंद हमको खुदा पसंद। दुआ है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें नबी और साहब और अहले बैत की सच्ची मोहब्बत नसीब फरमाए। आखिर में वही कहता हूँ कि वुसअत दिल बहुत, वुसअत सहरा कम है, इसलिए मुझको तड़पने की तमन्ना कम है। अब जिसके जी में आए वो ले इससे रोशनी, हमने तो दिल जलाकर सरेआम रख दिया है। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। माशाल्लाह जज़ाकल्लाह। तमाम हज़रात से गुजारिश है कि अल्हम्दुलिल्लाह मेहमान हज़रात दूर दूर से तशरीफ़ ला चुके हैं, अभी उनका